खुदा यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। अजीज़ों, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारा खुदा जो हमसे दायमी मोहब्बत रखता है, उस मोहब्बत में वो हमारे लिए सब कुछ करता है। अजीज़ों, आज मैं आपके साथ एक पावरफुल डेली मॉर्निंग प्रेयर मीटिंग शेयर करना चाहता हूँ, जिसमें खुदावंद ने एक पावरफुल मैसेज मुझे दिया और वो मैंने सबके साथ शेयर किया। आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। ज़रूर इसको सुने और गौर करें और फिर दुआ में शामिल हों। मेरा ईमान है कि आज की जो डेली प्रेयर मीटिंग है, इससे आप ज़रूर बरकत पाएंगे। आए इस मीटिंग को वॉच करें। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। आए खुदा उनके कलाम में से देखें, इफ्सियों का खत, उसका पहला बाब। हालेलुया, हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। हफ्ते को हम गौर कर रहे थे कि हमने खुदा के कलाम को बोलना। बेसिकली खुदा के कलाम में खुदा की मर्जी है, खुदा का इल्म है, खुदा की रोशनी है, जिससे हमें वो हिकमत मिलती है और उस हिकमत के साथ हमारा किरदार, हमारी रूहानी सूरत यीशु की मानंद बनती चली जाती है, उस ढलती चली जाती है। हालेलुया। तो आए हम पढ़ेंगे इफ्सियों का खत, उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत से हम पढ़ना शुरू करेंगे। जी पास्टर साजिद इसको बुलंद आवाज के साथ पढ़ना शुरू कर दें। खुदा के कलाम मुक़द्दस में इफिसियों पहला बाब और उसकी पहली आयत में यूँ लिखा है, पौलुस की तरफ से जो खुदा की मर्जी से मसीह यीशु का रसूल है, उन मुक़द्दसों के नाम जो इफिसुस में हैं और मसीह यीशु में ईमानदार हैं। हाँ जी, किन के नाम? जो इफिसस में मुकद्दस हैं और ईमानदार है। जो किंग जेम्स वर्जन में जो लफ्ज़ यूज़ किया गया है वो है फेथफुल का, जो वफादार है। हालेलुया। तो आज कितने वफादार हैं यहाँ? ईमानदार, वफादार। हालेलुया। जो ईमान में वफादारी के साथ चलते। आमीन। वफादार होने का मतलब है कि वफा में कायम रहे। जो अहद किया है खुदा के साथ चलने का, जो फैसला किया है उसकी इज्जत करने का, उसकी प्रस्तुश करने का, उससे प्यार करने का, उसकी मर्जी को पूरा करने का, उसमें कायम रहना, यह है वफादारी। आमीन। हालेलुया। जब हम उस वफादारी में कायम रहते हैं तो हम उसके मुकद्दस लोग बनते हैं। दूसरी आयत, हमारे बाप खुदा और खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। हालेलुया। क्या हासिल होता रहे? फजल और इत्मीनान। फजल और इत्मीनान। फजल खुदा की वो मेहरबानी है जिसके हम लायक नहीं, वो हम पर फजल करता है और हम पर अपनी बरकतों को निछावर करता है। इसलिए नहीं कि हम उन बरकतों और उसके गिफ्ट्स के, उसके नेमतों के हम लायक हैं, हरगिज़ नहीं। वो अपनी मेहरबानी, अपनी शफकत, अपनी मोहब्बत में हम पर अपनी बरकतों को, नेमतों को जो वो निछावर करता है, वो बेसिकली उसका फजल है। आमीन। फजल के सबब से हम वो सब कुछ उससे हासिल करते हैं, उससे कबूल करते हैं, उससे वसूल करते हैं जिसके हम लायक नहीं। और फिर उसका रहम भी, खुदा की वो मेहरबानी है
کہ جو ہمیں سزا ملنی چاہیے، جو گناہ کے سبب سے ہمارے لیے سزا مقرر ہے، گناہ کے سبب سے اس سے معافی، اس سے رہائی، اس سے خدا جب اپنی عدالت کو ہماری زندگیوں سے وہ دور کرتا ہے تو وہ اس کا رحم ہے۔ ہاللیلویا۔ یعنی کہ جس چیز کے ہم لائق ہیں اس کو وہ ہم سے دور کرتا ہے یا ہمیں اس سے چھڑاتا ہے۔ ہم کس کے لائق ہیں؟ عدالت کے، ہلاکت کے، سزا کے، لیکن رحم کے سبب سے، خدا کے رحم کے سبب سے ہمیں اس سے معافی ملتی ہے، اس سے رہائی ملتی ہے، اور وہ عدالت اور وہ سزا اور وہ ہلاکت ہم سے دور کرتا ہے۔ اور فضل جو ہے، فضل اس کی برکتوں کو، اس کی بلیسنگز کو، اس کی شفقت کو ہم پر نچھاور کرتا ہے۔ یعنی کہ جو خدا ہے، جو خدا کا کردار ہے، اس لیے لکھا ہے کہ ہر اچھی بخشش اور کامل انعام اوپر سے، یعنی کہ نوروں کے باپ سے ہمیں ملتا ہے، جو تمام مثبت پازیٹیو خدا کی بلیسنگز ہیں، برکات ہے، خدا کی جو بھلائی ہے، جو ہم ایکسپیرینس کرتے ہیں، جس کا تجربہ کرتے ہیں، وہ خدا کا فضل ہے۔ ہاللیلویا۔ اور اس کے ہم لائق تھے، اس لیے ہم خدا سے کچھ ارن نہیں کرتے، خدا سے ہم کسی طرح سے بھی اپنی کوشش کاوش، یہاں تک کہ اپنی دعاؤں کے وسیلہ سے بھی، کئی دفعہ لوگ سمجھتے ہیں جی میں بڑی دعائیں کرتا ہوں، میری دعائیں سنے جاتی ہیں، میں بڑا کمیٹیڈ ہوں، میری دعائیں میں نے یہ کیا، میں بڑا نیک ہوں، بڑا پاک ہوں، میں یہ کرتا ہوں، میں وہ کرتا ہوں، میں چرچ جاتا ہوں، بڑا وفاداری سے یہ کرتا ہوں، سب کچھ کرتا ہوں۔ تو جو میں کرتا رہتا ہے کہ میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، تو وہ وہاں پر پھر بہت دفعہ ہم ایک لیگلسٹک اور مذہبی مائنڈ سیٹ میں آ جاتے ہیں کہ میں نے یہ کیا تو پھر خدا نے میرے لیے کیا۔ یہ بالکل غلط ہے۔ نئے عہد کے مطابق ہم خدا سے اگر کچھ بھی وصول کرتے ہیں، قبول کرتے ہیں، تو وہ سب کچھ اس کی شفقت، اس کی اس مہربانی کے مطابق ہے جس کے ہم لائق نہیں۔ ہاللیلویا۔ یہ ہے فضل۔ اس لیے کبھی نہیں کہنا کہ کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں جی فلاں نے یہ اچھا کام کیا، اودی نیکی اودے سامنے آ گئی۔ ہاں، خدا کے اصول ہیں کہ جو ہم بوئیں گے وہ کاٹیں گے۔ اگر ہم اچھا بوئیں گے تو اس کا اچھا بیج کاٹیں، اگر ہم برا بوئیں گے تو اس کا برا کاٹیں گے۔ اب یہ وہ پرنسپلز ہیں جو خدا نے سیٹ کر رکھے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اچھے فیصلے کرتے ہیں تو اس کا اچھا رزلٹ ملتا ہے، برے فیصلے کریں گے تو اس کا برا رزلٹ ملے گا۔ آمین۔ لیکن جہاں خدا تک رسائی کا تعلق ہے، خدا سے کچھ حاصل کرنے کا تعلق ہے، تو وہ ہم اپنی کوشش کاوش اور اپنے نیک کاموں سے نہیں کرتے۔ ہم نیک کام اس لیے کرتے ہیں، ہم اس کی راست بازی اور پاکیزگی میں اس لیے چلتے ہیں کیونکہ ہم خدا سے پیار کرتے ہیں، اس لیے پیار کرتے ہیں کیونکہ پہلے اس نے ہم سے پیار کیا ہے۔ ہاللیلویا۔ ہم اس کے پرستار ہیں، اس سے ہم نے دل لگایا ہوا ہے۔ وہ جب ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو وہ ہمیں بدل دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔
ہم سے ناراستی کو دور کرتا ہے اور اپنی پاکیزگی ہمیں دیتا ہے. ہاللیلویا. اس سبب سے ہم اچھے کام کرتے ہیں. ہم خدا سے برکتیں لینے کے لیے نیکی اور پاکیزگی میں نہیں چلتے. ہم نیکی، پاکیزگی اور راست بازی میں اس لیے چلتے ہیں کیونکہ ہم اس سے پیار کرتے ہیں. ہاللیلویا. یسوع نے کہا جو مجھ سے محبت رکھتا ہے وہ میرے حکموں پر عمل بھی. آمین. ہاللیلویا. جب آپ اس سے محبت کریں گے تو آپ خود ہی آٹومیٹکلی آپ کی خواہش ہوگی، آپ کی یہ ایک جستجو ہوگی کہ میں صرف اس کے لیے جیوں. اس لیے نہیں کہ وہ مجھے برکتیں دے، اس لیے نہیں کہ وہ میرے لیے یہ کرے، میرے لیے یہ معجزہ کرے، مجھے یہ شفا دے، مجھے یہ برکت دے. نہیں، اب اس لیے اس کے ساتھ چلتے ہیں، اس کا حکم مانتے ہیں کیونکہ ہم اس سے پیار کرتے ہیں. ہاللیلویا. اور پالوس کہتا ہے یہ فضل تم پر ہوتا رہے. ہاللیلویا. یہ ایک کانسٹنٹ، یہ ایک مسلسل خدا کی مہربانی کو وصول ہم نے کرتے رہنا ہے. یہ ایک مسلسل خدا کی برکتوں کا سلسلہ ہے، خدا کی محبت مہربانی کا، اور جو کبھی نہ ختم ہونے والا ہے. ہاللیلویا. خدا کی برکتیں انلمیٹڈ ہیں، اس کی کوئی حد نہیں. کئی دفعہ میں نے لوگوں کو دعا کرتے ہوئے سنا ہے کہ خداوند ہمیں معاف کر اگر ہم نے کچھ تجھ سے زیادہ مانگ لیا. جس کے پاس ہے ہی انلمیٹڈ ریسورسز. ہاں، اگر ہم کہتے ہیں نا کہ خداوند ہم نے تیری مرضی کے خلاف تجھ سے کچھ مانگا تو ہم اس کی معافی مانگتے. وہ ٹھیک بات، ہم نے اس کی مرضی کے خلاف نہیں اسے مانگا، لیکن یہ کبھی نہیں کہنا کہ اگر میں نے کچھ زیادہ مانگ لیا. یہ ایک مذہبی، ایک لیگلسٹک پریئر ہے، ایک انسانی سوچ، انسانی ذہن کی دعا ہے. خدا کی جو برکتیں ہیں یا خدا کا جو انبار خانہ ہے، خدا کے جو سٹور ہاؤسز ہیں، خدا کے جو ویئر ہاؤسز ہیں، وہ لمٹ لیس ریسورسز سے بھرے ہوئے ہیں. اس کی کوئی حد نہیں. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. تو یہ خدا کا فضل مسلسل ہم پر ہوتا رہتا. اور پھر جو اطمینان ہے، خدا ہماری زندگیوں میں کامل سلامتی دیکھنا چاہتا ہے. آپ کہیں گے کہ جی اس دنیا میں رہتے ہیں ہم کیسے کامل سلامتی میں زندگی بسر کر سکتے. عزیزو، یہ کامل سلامتی یہ ہمارے اندرونی انسان میں، ہمارے دلوں میں، ہمارے اندر اس وقت آ جاتی ہے جب ہمارا دل اس سے لگ جاتا ہے، جب خدا کی حضوری میں ہم رہنا سیکھ جاتے ہیں. تو یہ وہ ایک ایسا آرام ہے جس میں ہم داخل ہو جاتے ہیں جہاں پر خدا ہر طرح سے ہماری زندگیوں میں راج کرتا ہے. باہر حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو، ہم اندر سے جب سکون میں، اطمینان میں ہوتے ہیں تو بیماریاں یا بدروہیں یا غربت یا حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو جائیں، ہم ان تمام حالات میں پورے طور سے اطمینان میں اور سکون میں اور چین میں اور خدا کے آرام میں ہوتے ہیں، بشرطے کہ ہم خدا کی محبت کو سمجھتے ہوئے، اس کے کلام اور مکاشفات کو اپنے اندر لیتے ہوئے یسوع کو اپنی زندگی کا پورے طور سے بادشاہ اور مالک اور خداوند جب ہم مانتے جانتے ہیں تو خدا کا اطمینان ہماری زندگیوں میں راج کرتا ہے. ہاللیلویا. اور جب خدا کا اطمینان راج کرتا ہے تو پھر
हमें किसी चीज की परवाह नहीं होती, कोई डर नहीं होता, कोई परेशानी नहीं होती, कोई फिक्र नहीं होती। और ये है वो ईमान की हालत जिसमें खुदा चाहता है कि हर ईमानदार जिंदगी बसर करे। हम अपने हालात के सबब से इसलिए फिक्र और तरद्दुद और परेशानियों में और मायूसियों में और अपने अंदर इसलिए परेशानी की हालत में रहते हैं, उखड़े से रहते हैं, क्योंकि हमने अभी तक उसके इत्मीनान को नहीं समझा। जब हम उसके इत्मीनान को समझ जाएंगे और उसको अपनाए रखेंगे, ये वो ईमान की हालत है जिसमें, अब गौर से सुने, हम हमेशा फतहमंद हैं। हालेलुया। हालात खराब ही क्यों ना हो, उनमें भी हम फतहमंद। हालेलुया। लेकिन उस वक्त फतहमंद होते हैं जब हम पूरे आराम, चैन और सुकून से होते हैं अंदर से। और फिर ये इत्मीनान, जरा गौर से इस हवाले को भी हम पढ़ेंगे। आए निकाले मेरे साथ रोमियो का खत, उसका 16वां बाब और 20वीं आयत। हमने क्या पढ़ा था कि खुदा का फजल और इत्मीनान तुम पर होता रहे, मुसलसल होता रहे। जरा गौर से सुने, 16वें बाब की 19वीं आयत से पढ़ना शुरू करें। क्योंकि तुम्हारी फरमाबरदारी सब में मशहूर हो गई है, इसलिए मैं तुम्हारे बारे में खुश हूँ। लेकिन ये चाहता हूँ कि तुम नेकी के एतबार से दाना बन जाओ और बदी के एतबार से भोले बने रहो। हाँ जी, रोमियो 16वें बाब की 19वीं आयत दोबारा से पढ़ें। क्योंकि तुम्हारी फरमाबरदारी सब में मशहूर हो गई है। तुम्हारी फरमा बरदारी सब में मशहूर हो गई है। आगे, इसलिए मैं तुम्हारे बारे में खुश हूँ। लेकिन ये चाहता हूँ कि तुम नेकी के एतबार से दाना बन जाओ। नेकी के एतबार से क्या बनो? दाना। दाना। किसके एतबार से? और ये बेसिकली नेकी उस ताबे फरमानी, फरमा बरदारी का रिजल्ट है जो खुदा की मोहब्बत के सबब से हम खुदा की ताबे फरमानी करते हैं। और पालूस रसूल रूह की तारीख से कहता है कि तुम नेकी में क्या बनो? दाना। खुदा की दानाई और हिकमत से भरे हुए हो। तो हम दाना या अक्लमंद किसको कहते हैं? यानी किसको कहते हैं? जो दाना और अक्लमंद होता है। जी पादरी साहबान, जो शख्स अच्छे फैसले करता है। हाँ जी, क्या बेटा? हाँ, हिकमत, अक्ल, दानाई के साथ जो अच्छे फैसले करता है, ठीक फैसले करता है और उसके फैसलों से भलाई नजर आती है, अच्छाई नजर आती है, नेकी नजर आती और हर तरफ अच्छा अच्छा महसूस होता है। हालेलुया। जब कोई दाना शख्स किसी जमात में बैठा हुआ या किसी फैसले को निपटा रहा हो तो वो कोई ऐसी बात कर दे तो कहते हैं जी ये बड़ा दाना अक्लमंद शख्स है, जिसने इस एक बात के करने से इस सारे मामले को हल कर दिया। तो जो मुश्किलात में हम हल निकालते हैं वो दानाई और अक्लमंदी के साथ निकालते हैं। हालेलुया। तो खुदा का रूह हमें पालूस रसूल के जरिया से ये मैसेज दे रहा है कि नेकी करने में क्या बनो? दाना और आगे, और बदी के एतबार से भोले बने रहो। बदी के एतबार से, यानी कि बदी भोले होने का मतलब बेसिकली ये है कि वो तुम उसे जानो ही ना, वो तुम में हो ही ना, या
اس کے لیے ایک اور جو مطلب ہے وہ ہے انسنٹ ہونے کا، معصوم ہونے کا. بدی کے لحاظ سے تم بالکل معصوم ہو، بھولے بھالے ہو، تمہیں پتہ ہی نہیں کہ بدی ہے کیا. اور یہ وہ حالت کس کی تھی؟ ہاں جی، کس کی تھی؟ آدم اور حوا کی گناہ کرنے سے پہلے. وہ بدی سے واقف ہی نہیں تھی، اور خدا ہمیں اس جگہ پر لے کر آنا چاہتا ہے. یہ ہے خدا کا فضل. ہم اپنے زور سے نہیں کر سکتے، لیکن پاکرو کی مدد سے، یسوع کے فضل کے سبب سے ایسا ممکن ہے. ہاللیلویہ، کہ ہم نیکی میں دانا اور بدی میں بالکل بھولے ہو، معصوم ہو. ہم بدی کو اپنے پاس بھی نہ کسی طرح سے پھڑکنے دیں. ہاللیلویہ. اور آگے پڑھیں 20ویں آیت. اور خدا جو اطمینان کا چشمہ ہے، خدا جو اطمینان کا، ہاللیلویہ، آگے، شیطان کو تمہارے پاؤں سے جلد کچلوا دے گا. شیطان کو کس کے پاؤں سے؟ تمہارے پاؤں سے، میرے اور آپ کے پاؤں سے. لیکن کب؟ جب وہ اطمینان ہمارے اندر ہوگا. جب وہ اطمینان اندر ہوگا تو پھر ہی ابلیس کچلا جائے گا، پھر ہی حالات پر ہم غالب آئیں گے، پھر ہی ہم ہر طرح سے فاتح ہوں گے، فتح مند ہوں گے. ہاللیلویہ. خدا جو اطمینان کا چشمہ ہے وہ جلد ہی، ہاں جی، کب؟ جلد ہی. بہت دفعہ لوگ سمجھتے ہیں میری مشکل، میری مصیبت سے بہت ود گئی. جب آپ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں تو اس سے آپ ثابت کر رہے ہیں کہ آپ کے اندر اطمینان نہیں. کیونکہ جب آپ کے اندر اطمینان ہوگا، آپ کی زبان پر منفی بات آئے گی نہیں. کیا ہوگا؟ خداوند تیرا شکر ہو. ہاللیلویہ. خداوند تو بھلا ہے، تیری شفقت ابدی ہے، تیرا پیار نرالا ہے. سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی. خداوند تیرا شکر ہو. ہاللیلویہ. تو یہ ہے اطمینان کی حالت. لیکن جیسے ہم کہنا شروع کر دیتے ہیں پتہ نہیں خدا کتنے چلا گیا، پتہ نہیں میں کنا وڈا گناہ کر دیتا ہے، پتہ نہیں یہ کیوں، یہ مشکل، مصیبت، یہ پریشانی، یہ حالات، یہ بدروہیں، یہ ابلیس، یہ بیماریاں. اب کئی ایسے لوگ آتے ہیں بدنی طور سے، جب وہ ٹھیک نہیں ہوتے، کوئی بیماری کمزوری ہوتی ہے تو کہتے ہیں جی یہ بدروحانہ حملہ ہو گیا. ہر دفعہ بدروحوں کا حملہ نہیں ہوتا. کئی دفعہ موسم کے اثرات کے سبب سے، ہمارے غلط ڈائٹ کے سبب سے، غلط کھانوں کے سبب سے، یا مختلف طرح سے بیماریاں، کمزوریاں بدن میں آ جاتی ہیں. اور بہت سے لوگ سمجھتے ہیں یہ پھر بدروہاں پہ آ گئی ہے. ہر دفعہ بدروہیں نہیں ہوتی. ہاں بدروہیں حملہ کرتی ہیں، لیکن جب ہم مسیح کے فضل اور اطمینان سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، دنیا کی کوئی طاقت ہمارا بال بھی بکا نہیں کر سکتی. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. اس لیے ہم نے کیا کرنا ہے؟ پالوس نے کیا کہا تھا افسیوں کے خط میں کہ خداوند کا فضل تم پر، فضل اور اطمینان ہوتا رہے. اور اگر وہ فضل اور اطمینان کرتا رہتا ہے تو ہم نے اس فضل اور اطمینان کو وصول کرتے رہنا ہے. اور کیسے وصول کرتے رہنا ہے؟ مسلسل اس کی حضوری میں آ کر ڈیلی بیسس پر خدا کے حضور دعا میں جھکے رہنے سے، اس کی پرستش کرتے رہنے سے، اس کی تمجید کرتے رہنے سے. ہاللیلویہ. پھر میں دوبارہ یہی کہوں گا کہ ہم اپنی دعاؤں کے سبب سے یا اپنے کسی نیک کاموں کے سبب سے خدا سے کچھ حاصل نہیں کرتے. ہماری دعائیں خدا کے ساتھ رفاقت ہیں،
हमारी दुआ और खुदा के घर में आना, ये हमारी मोहब्बत का वो एक हमारी दीद है उसके लिए, ये प्यार है हमारा, ये हम उसकी इज्जत करते हैं कि हम उसके बगैर रह नहीं सकते। ये वो प्यार का वो सलीका है, वो तरीका है जिसमें हम खुदा के साथ चलते हैं और कभी ये नहीं जताते कि मैंने अपनी दुआओं से ये सब कुछ हासिल किया। आमीन, आप सुन रहे हैं? हालेलुया। हम दुआ इसलिए करते हैं क्योंकि हम उससे प्यार करते हैं। हम प्रस्त शुक्रगुजारी तारीफ हमद व सना इसलिए करते हैं क्योंकि हमने उससे दिल लगाया हुआ है, और दिल इसलिए लगाया हुआ है क्योंकि पहले उसने हमसे प्यार किया। हालेलुया, हालेलुया। जब हम मुसलसल उसके हुजूर दुआ में झुके रहेंगे तो मुसलसल उसका फजल और इत्मीनान होता रहेगा, और जब फजल और इत्मीनान होता रहेगा तो वो क्या करेगा? जल्द ही खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है, इबलीस को हमारे पांव से कुचलवाएगा, हमसे कुचलवाएगा। हालेलुया। इसलिए उसने कहा मैं तुमको इख्तियार देता हूं कि तुम सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब। खुदा हमसे इबलीस को शिकस्त देना चाहता, क्योंकि इबलीस में इतनी हिम्मत नहीं है कि खुदा का मुकाबला कर सके, और इसलिए वो हमें आके सताता है, हम पर हमले करता है, और खुदा भी हमें जोर देता है, अपने इत्मीनान और फजल से भरता है ताकि हम इबलीस का सर कुचले। यीशु ने तो सलीब पर कुचल दिया है, उसको हमेशा के लिए शिकस्त दे दी हुई है। अब हमने इस फतह में चलना है। हालेलुया। तो कब वो कुचलवा देगा? जल्द। इसलिए खुदा के वादों का पूरे होने में इतनी देर नहीं लगती। खुदा का टाइम हमेशा ठीक टाइम, और इसलिए कभी हमने उसके सामने सवाल नहीं करते कि खुदा पता नहीं कहां चला गया। आमीन। खुदा अपने वक्त पर जवाब देगा और अपनी कुदरत को जाहिर हमारे अंदर और हमारे वसीला से करेगा। आमीन।